آپ کے لیے ایک بہت دلچسپ ٹپ لے کے میں آیا ہوں آج۔ اس کو استعمال کیجئے گا، یوز کیجئے گا اور بتائیے گا کہ یہ ہیلپ فل ثابت ہوئی یا نہیں۔ آ، ہم میں سے زیادہ تر لوگ جو پڑھتے ہیں، صبح اسکولوں کالجز میں جاتے ہیں، یونیورسٹیز میں جاتے ہیں یا جابس پہ جاتے ہیں، اور یا کسی بھی کام کے لیے یا جاگتے ہیں، یا آپ نے صبح فار وٹ ایور ریزنز آپ نے صبح دیکھا ہوگا کہ جاگنا بہت ہی مشکل ہوتا ہے، یا آپ نے نماز کے لیے اٹھنا ہے فار ایگزامپل۔ تو ہم سب کو صبح اٹھنے میں دقت پیش آتی ہے، اور اکثر اوقات جو ہم الارم لگا کے سوتے ہیں وہ بھی ہمیں جگاتے ہیں الارم۔ لیکن اگر آپ کے پاس فار ایگزامپل الارم نہیں ہے، اور یا آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ نے اگر الارم لگایا تو وہ جب صبح بجے گا تو سب لوگ ڈسٹرب ہو جائیں گے، جاگنا تو صرف آپ نے ہے، باقی لوگ بھی لیکن ڈسٹرب اس کی وجہ سے ہو جائیں گے یا ہوتے ہیں۔ تو میں آپ کو ایک زبردست طریقہ بتاتا ہوں، انٹرسٹنگ دلچسپ طریقہ بتاتا ہوں، وہ آپ یوز کریں پورے کنوکشن کے ساتھ، پورے یقین کے ساتھ اگر، تو آپ دیکھیے گا کہ آپ اس میں یعنی آپ بغیر الارم کے آپ جاگ جائیں گے، ٹھیک ہے۔ وہ طریقہ یہ ہے کہ آپ نے اپنے سب کانشیس مائنڈ، یا آپ نے سنا ہوگا کہ ہر انسان کے اندر ایک ضمیر ہوتا ہے، آپ نے اس کو یوز کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ کرنا کیا ہے کہ جب آپ سب چیزوں سے فارغ ہو کے بیڈ کے اوپر بیٹھتے ہیں لیٹنے کے لیے، سونے کے لیے، ٹھیک ہے، بیٹھیں گے، تو آپ نے تھوڑا سا یعنی آواز نکال کے آپ نے کیا کرنا ہے کہ اپنا نام لے کے اپنے آپ کو کہنا ہے کہ جو بھی آپ کا نام ہے وہ لے کے کہ مجھے جگا دینا۔ جیسے میرا نام مثلا مسعود ہے، تو آپ نے کہنا ہے کہ مسعود مجھے صبح پورا نام لیں بے شک تو زیادہ اچھا ہے، مجھے صبح اتنے بجے، 4 بجے یا 2 بجے یا 6 بجے، ٹھیک ہے، یا 8 بجے مجھے جگا دینا۔ اور اس کے بعد آپ نے یہ پورا نا ایک تھوڑی سی ایسے آپ اپنے اندر اپنے ضمیر کو، اپنے سب کانشیس مائنڈ کو یہ میسج دینا ہے، تو آپ کے آنکھیں بند کر کے میسج دیں تو زیادہ بہتر ہے یہ، ٹھیک ہے۔ آپ نے یہ میسج دینا ہے اور آپ نے سو جانا ہے۔ اس کے بعد آپ دیکھیے گا کہ بغیر الارم کے، بے شک وہاں گھڑی شڑی کہیں رکھ لیں، آپ کو ایگزیکٹ اس ٹائم کے اوپر جاگ آئے گی۔ یہ الگ بات ہے کہ جیسے ہم الارم بجتا ہے اور اس کے اوپر ہاتھ مار کے دوبارہ سو جاتے ہیں اکثر اوقات، اور اس کے بعد پھر اٹھنا بھول جاتے ہیں۔ آپ جاگنے کے بعد پھر دوبارہ سو جائیں اور اس کے بعد آپ پھر یعنی اگلے 2 گھنٹے کے بعد اٹھیں، وہ ایک بالکل الگ بات ہوگی۔ لیکن آپ دیکھیے گا کہ آپ کو ایگزیکٹ اس ٹائم کے اوپر جاگ ضرور آئے گی، اور یہ الارم سے بھی زیادہ زبردست نسخہ ہے۔ سم ٹائمز آپ کا الارم خراب ہو سکتا ہے، یا آپ کہیں پہ ایسی جگہ ہیں جہاں پہ آپ کے پاس الارم ہے نہیں، تو یا آپ کے گھر میں کوئی ایسی الارم کلاک وغیرہ نہیں ہے، تو آپ یہ طریقہ یوز کر سکتے ہیں، اور میں نے یہ خود طریقہ یوز کیا ہوا ہے، اور اکثر اوقات میں ابھی بھی کر لیتا ہوں، اور مجھے ہمیشہ جب بھی میں نے یہ طریقہ یوز کیا تو مجھے ایگزیکٹ اس کے ٹائم کے اوپر جاگ آئی۔ اور اگر آپ جب جاگ آئے گی تو آپ فوراً اگر اٹھ جاتے ہیں تو جو ہے وہ بالکل آپ اپنے جو لائف ہے، آپ نے روٹین اس کو کنٹینیو کر سکتے ہیں۔ لیکن اگر آپ پھر دوبارہ سو گئے تو یہ ایک الگ بات ہوگی۔ یہ تھی آج کی ایک بڑی انٹرسٹنگ ٹپ، جو کہ آپ کو کسی وقت خاص طور پہ ایسی سچویشن میں جب آپ کے پاس کلاک نہیں ہے تو آپ کو ہیلپ کر سکتی ہے۔ اس طریقے کو آزمائیے گا اور کمنٹس میں بتائیے گا کہ آپ کو کیا رزلٹ ملا ہے، لیٹ سی۔ اور میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں، اور بیل آئیکن کو اگر پریس کر لیں تو آپ کو اس طرح کے بہت سارے جو ٹپس ہیں وہ میں دیتا رہوں گا، جو کہ بڑے انٹرسٹنگ ہیں، ہوتے ہیں، لیکن ہم میں سے اکثر کو ان کا پتہ نہیں ہوتا۔ بائے بائے۔